کہ پاکستان کا اس ریجن کا ایمرو ریجن اور جو ساؤتھ ایسٹ ایشیا کے ٹاپ سٹیز بنانی ہیں ود ریلیشن ٹو ہیلتھ اور ایجوکیشن. یہاں جو بیسکلی یہ آئیڈیاز کے بعد آتے ہیں ڈیٹیلس کے بارے میں, یہاں پہ جو مقصد ہے, یہاں پہ ہم نے یہ کیا کہ اسلام آباد کو پہلے ہم نے ڈیزیز فری جو آپ کے جو کمیونیکیبل ڈیزیزز ہیں ان کے اوپر ہم نے کریک ڈاؤن, آپ سمجھ لیں کریک ڈاؤن کرنا, وہ ہم نے ان شاء اللہ تعالیٰ آج کیونکہ بارش ہے ہم وہ ڈیٹ اناؤنس نہیں کر پا رہے, ہم ود ان 2 to 3 days ہماری پوری تیاری ہے, 2 to 3 days کے بعد ان شاء اللہ ہم نے جو بستیاں آئیڈینٹیفائی کی ہیں ہم شروع ہو رہے ہیں. بہت وہ لوگ بےچارے جو ہیلتھ سے بھی محروم ہیں اور جن کی اسکیننگ اور اسکریننگ نہیں ہوتی, جن کی ٹریسنگ اور ٹریکنگ نہیں ہوتی, تو وہ انشاءاللہ ہم ان سب نے آئیڈینٹیفائی کر لیا ہے اور ہم انشاءاللہ ود ان 2 to 3 days ان کی اسکیننگ کے لیے گاڑیاں اور لوگ اسٹاف ہر چیز ریڈی ہے, دھوپ کا انتظار ہے, تو انشاءاللہ تو فرسٹ فیز میں ایک